توتو توتو ها ها جيو گھر بھرل لگائی دو او با دس اللہ مالو کا خیال گجائی کو دانو جاگل نہ ہو جے کتا نہ ہوتا ہے نہ بازاری میں چھارا میں چھارا نہ بلی تو ہوتی ہے نا بلی نے چھارا ہاں کتا بھی دھنی بات جوان کو کتا ہے نہ تجھے نہ شہر میں کتا نہ ہے دوں والا ہے دوں تھوڑو مزے مزے سے اچھا اچھا پر پرے گھر میں گھر میں گھر میں ارے بھی ہو ہے دی تھی کتا نہ بنے مارا پہ دی ہو دی شہر میں بھی کتا ہے نا اچھا اچھا ہے دوں ہے پاس ہو اچھا ہے لا مالك واجب يا الله صح ده بيت همان بلو بيوتي هو دي اي بتوا ثاني اوي كو بيا دي جنگو هي كو بابو نما دي ها اوه ليتو ليتو هو دي دارو كو دي ها تو کیا لس سامان ني گتار اس میں بوري میں چھائے هل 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 تيو بيا هنا بارو كر بنا بعد هنا مي الله يتا تاسبا دي اي اتو جالا بو جودا تو تو هدي اتو باتي دي بودي پاي دي هدي هدي اتي دي بولي پيا مو بودلا تھرو واسطے گلائے امرا اندر کمرے میں نند پیا او ہو نتی دیا ہو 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 چا او ہیڑی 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 ساری نتی دیا ہو چا با ہدی نی کی اچھا کے چھدے سے اے با جاتے دی بولی کل بھی تو جابا لا بھوکھا تے ہویا او وہ تو صحیح ہے پر اٹو گھنو اے تھجو بودو اٹو جو بھجلا او ہو نہ کڑو اڑے چھدی نہیں موبائل موبائل کے نہ بھاگا تھدی تے پیو ہو جے ہی اڈے دی بودی دودی تھی کل بھی بھکھا تے بالا تہاں جا بیٹھا ہے دے تک ہے دے تک تھجو بورو اٹے جو بھجلا ہاں کھنو اٹو ہاں کھنو کھنو دے تے دارو ہاں وٹھو وٹھو گا چی نہ ونے نکلے نہ کو نے بھاگو کھڑو ہاں کھنو کیالا چھا کیالا چھا تو راستہ ہاں تو ہٹھو وی تھے تھے ہٹھو ہٹھو وی جو وی جو تو ارے ارے ہلو نکلو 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 گھر کو جو تھی نکلو ہلو تو تو ہلو اے ہو ہو اٹھو دی ہمرا مچھو مارے پیدا تھا ادھی کلے اتے کا سکوں تا تھجو بورا بھرا پیا نے تے ہلیا ہلو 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 بھجی ہلو اللہ خیر کرے در بھی کھلیو پیو ٹائم گھنو تھیو اڈھائی تھن تھا در بھی کھلیو پیو اے کھڑکو بھی الائے چھا جو تھیو رام کرے ما کے لگے تا چورن تھا آیا تا ہڈے تا جو با صاحب چھائے یار اے کھڑکو تھیو اے سامان بھی ایتھے کریو پیو اے دروازو بھی کھلے لا تا ما کو جاگیو جا کھڑکو تھیو نا در بھی کھلے پیا موکھے لگے تو کو چور نے ہی تے کچری ہار دبو نو کچری ہار کھڑی ہے جو کو بورو بھرے پیو بورو بھرے پیو جو اوئے میں کچرو جو کو اچھلی نہ ہوئے اوہ کھڑی آن ہے چور بھی کان دار ہویا سی تو تا سنبھار تو تا نہ کھڑی آ حالت دس سی چور بابا کچری ہار ہی ہے دو نا مٿو اسان جو اٽو سو بچو نو رکھي چھڙيو سي آٽڻ وارو چھان چھان او بس اٽو سمجي ڪري کڻي وئي پوءِ اٽو ماڳو آ هن جي لڳي ته يو اٽي جو ڪٽوا تڏي کڻي وياو ٿي ايا ڳالهه اوه هاڻ صبح جو گھر کولي ٿڙو ڪچرو پيو هوندو نه چڱو جو کڻي ويا ڪي هل الله خير ڪندو هاڻ در ڏيو در ڏي سمي پو بابا چوراڪاري لڳي پيا ٿورو جاڳو تا بي ها با اللہ اللہ رحم کندو اترے میں خیر بابا یہ کچرو ہوئی صبح جو کوئی نہ اچھلیندو چنگو جو کھنی ویا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ہاں نکلی دی آیا نکلی دی آیا تے نکلی دی آیا ہستا ہستا بی بی ہاں ایتھے بی بابا ماں بند گھر وے تم چا کا بس تے مے گھر نہ مجو اڑے ہی ٹری ساڈی ٹری تھی ہے نہ مجو تا کا ہلی ہتے سمن نہ بند ماں گھر وے پوندو ہاں چا کا بس تے گھر نہ مجو اور ٹرین گٹی میں تجھو گھر رہا چرے ہوں دماغ خراب دی ہلو موٹ اتا کا موٹ ہوتی علی پہی رو نبا نا ماں گھر پہنچو ہاں انہوں نے کو نکی بھی آیا تھے نبا
اڑے وہ تے نکری آ سی ہانے چار تھین دا کو ڈسے نہ گٹی میں چوبو جو ما دا نہ جڑا چدان موت بدے انی کے مانی یا چلڑا بہنی نی تو ہاں اپو گھر میں اٹو نتھی جانے اٹو اے جو بولو کھیو تے ایو تو کھیو آ ٹھیک آ توکھے جو ڈیا چھا میں کھن دے اے ما کیا اے مان جے لے وا چھو جائی ٹھریو آیو نہ نہ سایا ما دے پنجو ایسو ہاں وچ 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 جو گھر کھانی من ما تو نہ تو کیا وچ بابا وچ ضد چھو تو کرے وچ بیہر تو سا کوئی چوری تے بنا ایندم چوری لگے بنٹن کو تو چئی وجے تو سامان کھنے پیو ٹھائے ٹھائے کپڑے کے ٹھائے تو ہار جی جو دھو دے کرے ہاں موت بے ایمان وا تھا ارے ہے ٹھائے ابا دے ہے تو تو ہے ٹھائے ارے مت کر مت کر چھو مت با اے سے کچو تو الائی ٹھائے بس سجو تو کھنے مکھے اٹو نہ کھپے بابا دے کرے دے مجھے دل ہی بنیا جا ایو بنٹن کرے پنو کھن پر اے چھا کہ چھا کہ دا کا پے اٹو سمجھیا تھا تا کھایو تے لے دے دی چھپا ہے ظلم اے ہے تا کینو ابا ارے مال کا ابا لگی دس چے پیو ادھ دے کھن سجو کھڑی ونی رگو بھنٹن ہے جو چھپا کا تے چھلمو والا چھا ہے اتے مو گندو کیا تھیو رگو تو جو بھنٹن چواں پو ہو کھنا ہو ہو موبائل 20,000 دی موبائل بیہر تو تا چوری دیندم تو سا اگے اچھا جو دے بال بھکھ تے نٹو ملیو بس بیر بھکھ تے ان وڈیرے گا وٹھیا نا تو یہ تا قران کمال جی بار بھکھ بار بھکھ تے ان کھن نٹو ونی کھڑا ہے پنجے بارن کے کمال تھیو سائیں اے دے چبا اتے مو ور کترو دل ونی سمو ہل مادا پین ہے جو چھو بھی بڑے گھر میں رکھوں گا بورے میں بھی تھی ظلم تھیو یار اے دے سیے میں لوڑیو سے بھی سائیں کچرو تھیو